अस्सलाम वालेकुम। इस फील्ड में कभी कभी मुझे ऐसा कोई टॉपिक कवर करना पड़ जाता है जिसको कवर करते हुए अपने जज्बात को काबू में रखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। वो टॉपिक अपनी जात में बड़ा सेंसिटिव होता है, उसके साथ इमोशंस जुड़े होते हैं, उसके साथ आपकी फीलिंग्स जुड़ी होती हैं। वो एक रोलर कोस्टर राइड हो तो उस पर अपने जज्बात को काबू रखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। आज का टॉपिक बेसिकली उन्हीं टॉपिक्स में से एक है। ये टॉपिक बेसिकली अफजल भाई से रिलेटेड है। मैं इन साहब का पूरा नाम सिर्फ एक मर्तबा लूंगा इस वीडियो में ताकि आप लोगों को पता चल जाए। मैं इनको अफजल भाई ही कहूंगा इस पूरी वीडियो में। अफजल महमूद बेसिकली MAO कॉलेज लाहौर में इंग्लिश के प्रोफेसर थे, अब इस दुनिया में नहीं रहे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अफजल भाई की जिंदगी बेसिकली लेने वाला कोई और नहीं बल्कि ये मी टू मूवमेंट का सारा ड्रामा है। अफजल भाई के ऊपर हरासगी का इल्जाम लगा, वो इल्जाम गलत भी साबित हो गया, लेकिन फिर ऐसी वजूहात बनी कि अफजल भाई को बेसिकली खुदकुशी करनी पड़ गई। मैं सोच भी नहीं सकता था कि ये मी टू की मूवमेंट पाकिस्तान में मर्दों की जान लेना शुरू कर देगी। इस सारे मामले की तफसीलात क्या हैं, आइए जानते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस को प्रेस कर दें। दोस्तों, ये तो मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि अफजल भाई बेसिकली MAO कॉलेज लाहौर में इंग्लिश के प्रोफेसर थे। अफजल भाई के ऊपर एक खातून तालिबे इल्म की जानिब से हरासा करने का इल्जाम लगाया गया। इस मामले की तहकीकात शुरू हुई। तहकीकात के एंड पर यह भी पता चल गया कि अफजल भाई बेसिकली बेगुनाह है, लेकिन एक लेटर की वजह से अफजल भाई ने सारे मामले को क्लोज कर दिया अपनी जान देकर। हुआ ये दोस्तों कि अफजल भाई बेसिकली मास कम्युनिकेशन को भी इंग्लिश पढ़ाते थे। अब मास कम्युनिकेशन की डिग्री में कोई खातून स्टूडेंट थी जिसका रोल नंबर था 18444 यानी कि 18444। इस खातून ने बेसिकली अफजल भाई के ऊपर आउट ऑफ नोवेयर ये जिनसी हरासगी का इल्जाम लगा दिया। अब इस इल्जाम को बेसिकली इन्वेस्टिगेट तो करना था, तो कॉलेज वालों ने एक इन्वेस्टिगेशन कमीशन बना दिया। इस इन्वेस्टिगेशन कमीशन को डॉक्टर आलिया नाम की एक खातून जो है वो हेड कर रही थी। इनका पूरा नाम है प्रोफेसर डॉक्टर आलिया रहमान। खैर जी, कमेटी बनी, इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई सारी। डॉक्टर आलिया ने बेसिकली इस लड़की को बुलाया जिसने इल्जाम लगाया था। डॉक्टर आलिया ने इससे इन्वेस्टिगेशन शुरू की। इस लड़की के मुताबिक अफजल भाई के ऊपर इल्जाम ये था कि वो लड़कियों को घूर के देखता है, यानी कि ये बेसिकली जिसे हम कहते हैं ना स्वेर किस्म का या शदीद किस्म का जिनसी हरासगी का केस, ये तो वो भी नहीं बनता था। मैं यहाँ पे घूर के देखने को जस्टिफाई नहीं कर रहा, लेकिन मैं बेसिकली सिर्फ इम्पैक्ट बताना चाहता हूँ कि घूर के देखने का क्या इम्पैक्ट होता है और जो सही वाकई में जिनसी हरासगी होती है वो क्या चीज होती है। इस लड़की से ये पूछा गया कि तुम ये बताओ कि क्या कभी अफजल भाई ने तुम्हें घूर के देखा था। शी सेड नहीं जी, मुझे तो कभी घूर के नहीं देखा था, लेकिन मेरी क्लास की लड़कियां कहती हैं कि उनको अफजल भाई बेसिकली घूर के देखा करते थे। ये बेसिकली आधी बात है। अब अगली सुने। अफजल भाई बेसिकली एक दयानतदार किस्म के आदमी थे। जब पेपर्स वगैरह चेक करते थे तो वो प्रॉपरली थॉरोली पेपर्स को चेक करते थे। जिसके जितने जेन्युइन नंबर बनते थे अफजल भाई की तरफ से उसको उतने ही नंबर मिलते थे। ये लड़की नालायक किस्म की थी, इसके अफजल भाई बेसिकली नंबर काट लेते थे क्योंकि इसने पेपर नहीं ठीक किया होता था। उसके अलावा ये क्लास में आती कम थी, इसकी अटेंडेंस कम थी, उसके ऊपर अफजल भाई ने इसके नंबर काटे थे। इसने बेसिकली उस बात का बदला लिया और अफजल भाई के ऊपर जिनसी हरासगी का इल्जाम लगा दिया। डॉक्टर आलिया जो कि इस हैरेसमेंट कमेटी की हेड थी, उन्होंने इस सारी इन्वेस्टिगेशन को पाइल अप किया, अपनी फाइंडिंग्स को फाइनल किया और अफजल भाई को यह बता दिया कि जी आप बेकसूर हैं, आपके ऊपर जो इल्जामात लगाए गए हैं वो मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद हैं। अब अफजल भाई को बेसिकली जुबानी तो बता दिया गया था। अफजल भाई ने बेसिकली डॉक्टर आलिया से ये रिक्वेस्ट की जी कि देखें ये मामला काफी फैल गया है, ये बात आगे पीछे फैल गई है, पूरे कॉलेज में मेरा नाम बदनाम हो रहा है, मैं शदीद किस्म के ज़हनी दबाव का शिकार हूँ। कमेटी एक काम करे कि मुझे बेसिकली तहरीरी तौर पर ये लिख दे कि मैं बेगुनाह हूँ, मेरे ऊपर जितने भी इल्जामात हैं वो सब झूठ हैं, बेबुनियाद हैं। मुझे कुछ ब्लैक एंड व्हाइट में लिख के दें ताकि मैं वो चीज जाकर लोगों को दिखाऊं कि देखें जी मेरे पर अगर इल्जाम लगा था तो ये देखें उसकी प्रॉपर इल्जाम की इन्वेस्टिगेशन हुई है, तफ्तीश हुई है और मेरा नाम क्लियर कर दिया गया है, मेरे ऊपर अब बेसिकली कोई इल्जाम नहीं है। अफजल भाई का बेसिकली मुकदमा बिल्कुल ठीक था। उनकी ये बात बिल्कुल ठीक थी कि अगर मेरे पास कुछ ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं होता इस कमेटी की तरफ से, कॉलेज की तरफ से, तो मेरे बारे में ये तासुर कायम रहेगा कि मैं एक बुरे किरदार का आदमी हूँ। आप लोग मुझे खुद बताएं कि जब आप कोई इंतहाई अहम किस्म का काम करते हैं, कोई ये जमीन से रिलेटेड, पैसों से रिलेटेड या किसी और चीज से रिलेटेड, आप लोग लिखत पढ़त नहीं करते, स्टाम्प करते हैं और 100 किस्म के आपके पास डॉक्यूमेंट्स होते हैं, यानी कि आपके पास चीजें ब्लैक एंड व्हाइट में होती हैं। आप सोचिए इससे ज्यादा अहम मसला क्या हो सकता है। जहाँ पे आपका किरदार लाइन पर लगा हो,
آپ کی ڈگنیٹی لائن پر لگی ہو، وہ بھی ہمارے جیسے معاشرے میں۔ افضل بھائی نے بیسیکلی کہا کہ اگر آپ مجھے بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں دیتے، آپ ایک کام کریں، آپ دوبارہ سے انکوائری کر لیں، آپ کی وہ انکوائری مکمل ہو جائے سیکنڈ مرتبہ، اس کے بعد مجھے کچھ بلیک اینڈ وائٹ میں لکھ کر دے دیں۔ لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ لوگ مجھے کچھ بلیک اینڈ وائٹ میں لکھ کر دیں، سو دیٹ کہ میں بیسیکلی اس کو اپنے پروف کے طور پر لوگوں کے سامنے رکھوں۔ اس کے علاوہ ان ٹیچرز کے لیے میں ایک ایگزامپل بھی بن جاؤں گا جو اپنے پروفیشن کے ساتھ دیانتدار ہیں، جو نمبر فیئر سسٹم بیس کے اوپر دیتے ہیں، جو نمبر دینے میں فیورٹزم نہیں کرتے، کسی پریشر میں نہیں آتے۔ میں چاہتا ہوں کہ ان ٹیچرز کا میرے والا حال نہ ہو۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ افضل بھائی کی ان ساری ڈیمانڈز میں سے کوئی ایک بھی ڈیمانڈ ناجائز بنتی ہے؟ میرے نزدیک تو نہیں بنتی۔ ایک اور مین چیز آپ ذرا چیک کریں دوستو کہ ابھی الزام ثابت نہیں ہوا، تحقیقات چل رہی تھی افضل بھائی کے اگینسٹ۔ افضل بھائی کی وائف نے انہیں چھوڑ دیا، اس خاتون نے ان کو کہا کہ تو ایک بد کردار آدمی ہے، میں تیرے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ او اللہ کی بندی، اس کے اوپر الزام لگا تھا، وہ ملزم تھا، مجرم نہیں تھا۔ کاش آپ نے اس وقت افضل بھائی کا ساتھ دیا ہوتا جب ان کو آپ کی سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ دوستو یہ ساری باتیں افضل بھائی نے اپنے اس لیٹر میں لکھی ہیں جو انہوں نے ڈاکٹر عالیہ کو لکھا تھا۔ اب ڈاکٹر عالیہ کا اور ایم اے او کالج کے جو پرنسپل ہیں ڈاکٹر فرحان کا، ان کا کیس بڑا کمپلیکیٹڈ ہے۔ ان دونوں سے تو پراپر قسم کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، کیونکہ ان دونوں نے نا اس سارے کیس کو افضل بھائی کے پنگ پونگ بنایا ہوا ہے۔ ڈاکٹر عالیہ کہتی ہیں جی کہ میں نے انویسٹیگیشن کی ساری ڈیٹیلز فائنل کر کے پرنسپل کو دے دی تھی، فائنل اس کے اوپر جو ایکشن لینا تھا وہ پرنسپل صاحب نے لینا تھا۔ ڈاکٹر عالیہ یہ بھی کہتی ہیں کہ افضل بھائی کے کہنے کے اوپر اس نے ریکمنڈیشن بھی دی کہ اس اسٹوڈنٹ کے اگینسٹ اسٹرکٹ قسم کا ایکشن لیا جائے جس نے افضل بھائی کے اوپر بے بنیاد الزامات لگائے۔ 3 مہینے پہلے میں نے یہ سب کچھ کر کے پرنسپل ڈاکٹر فرحان کو بھجوا دیا تھا۔ افضل بھائی کو جو کلیئرنس لیٹر ملنا تھا وہ بقول ڈاکٹر عالیہ ڈاکٹر فرحان پرنسپل ایم اے او کالج کی طرف سے ملنا تھا۔ ڈاکٹر فرحان پرنسپل ایم اے او کالج پتہ ہے آپ لوگوں کو کیا کہتا ہے؟ کہتا میں نے تو یہ مسئلہ کلیئر ہی نہیں کرنا تھا، یہ تو ڈاکٹر عالیہ نے کرنا تھا۔ بقول اس کے ڈاکٹر عالیہ نے اسے یہ بھی نہیں بتایا کہ اسٹوڈنٹ کے اگینسٹ کوئی اسٹرکٹ قسم کا ایکشن بھی لینا ہے۔ اس کے اوپر ظلم دیکھیں کہ افضل بھائی کی موت کے بعد ڈاکٹر عالیہ نے ڈاکٹر فرحان کو وہ اپلیکیشن دکھائی، وہ لیٹر دکھایا جو افضل بھائی نے ڈاکٹر عالیہ کو لکھا تھا۔ اب ڈاکٹر عالیہ کہتی ہیں کہ مجھے ڈاکٹر فرحان کہتے ہیں کہ آپ اس کو دیکھ لیں، میں اس کو دیکھ کر اب کیا کروں؟ ڈاکٹر عالیہ نے اس کو کہا کہ سر میں کیسے دیکھ سکتی ہوں، اتھارٹی آپ کے پاس ہے، آپ مجھے اجازت نہیں دیں گے جب تک لکھ کر کے اس معاملے پر کیا کرنا ہے، میں اپنے سے خود تو کوئی ایکشن لے نہیں سکتی۔ ڈاکٹر فرحان پھر آگے سے جواب دیتا ہے کہ آپ چھوڑ دیں سارے معاملے کو، آپ اپنے کاغذات سارے پورے رکھیں، جب ضرورت پڑے گی تو پھر دیکھ لیں گے۔ یہ افضل بھائی کے ڈیتھ کے بعد ان دونوں کے بیچ میں کنورسیشن ہو رہی ہے، ذرا چیک کریں آپ۔ اپنے اس لیٹر میں افضل بھائی بیچارے نے یہ بھی لکھا تھا کہ ان کے جتنے بقایا جات ہیں وہ ان کی والدہ کو دے دیے جائیں۔ خودکشی سے پہلے بھی انہوں نے 2-3 لائنز لکھی ہیں ایک پیپر کے اوپر۔ افضل بھائی نے بڑا سمپل سا لکھا ہے، نہ مجھے کسی قسم کی پولیس انویسٹیگیشن چاہیے، نہ کسی کو ڈسٹرب کیا جائے، میں اب اس سارے معاملے کو اپنے اللہ کے سامنے رکھوں گا، میں جانوں بندہ جانے میرا اللہ جانے۔ میرے پاس جو تازہ ترین اپڈیٹس پہنچی ہیں وہ یہ ہیں دوستوں کہ اس معاملے پر ایک کیس جو ہے وہ رجسٹر ہو گیا ہے۔ اب اس معاملے کی حکومتی سطح پر ساری انویسٹیگیشن ہوگی۔ میں حکومت وقت سے صرف یہ اپیل کرتا ہوں اس سارے کیس میں جو کلپریٹ ہے اس کو انتہائی سوئر قسم کی سزا دی جائے۔ لوگوں کو بیسیکلی مثال بنائیں، انصاف امپلیمنٹ کریں، سزائیں دے لوگوں کو تاکہ یہ معاشرہ کوئی سدھرے۔ سیکنڈ میجر چیز، یہ جو می ٹو کی لیڈر ہے ایزیا ارجنٹو، یہ دودھ کی دھلی ہے۔ اس عورت کے اوپر الزام لگا کہ اس نے ایک 17 سال کے بچے کے ساتھ زنا بالجبر کیا ہے۔ انویسٹیگیشن ہوئی، چیزیں سامنے آئیں، اس عورت نے اپنے منہ سے اس بات کا اقرار کیا کہ ہاں میں نے ایک 17 سال کے بچے کے ساتھ زنا بالجبر کیا ہے۔ 17 سال کی عمر سارے مغرب میں، پورے کے پورے ویسٹ میں انڈر ایج کنسیڈر ہوتا ہے۔ جس تحریک کی بانی اس قسم کی لیڈر ہو، جس کے یہ کرتوت ہو، اس تحریک سے آپ ایکسپیکٹ یہ کرتے ہیں کہ وہ اس معاشرے میں کوئی ریولوشن لے آئے گی۔ کاش کہ عورتیں کوئی اپنی عقل استعمال کر لیں، کوئی اپنی اخلاقیات کا معیار بہتر کر لیں۔ مردوں کو تو اخلاقیات کا معیار بہتر کرنے کا ڈنڈا ہر وقت دیا جاتا ہے، جینون بھی دیا جاتا ہے، عورتوں کو کب دیا جائے گا؟ اس سینسٹیو میٹر کے اوپر، اس سینسٹیو ٹاپک کے اوپر کیا مرد کیا عورت، ہر کسی کو تربیت دینے کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر عالیہ نے جب ڈاکٹر فرحان کو افضل بھائی کی ساری انویسٹیگیشن فائل اپ کر کے دی تھی، اس ڈیٹ سے لے کر افضل بھائی کی جس دن ڈیتھ ہوئی ہے اس ڈیٹ تک 3 مہینے سے زیادہ کا ٹائم گزر گیا تھا۔ ان 3 مہینوں میں افضل بھائی نے جو ذہنی اذیت سہی ہے وہ کس کے کھاتے میں جائے گی؟ اس سارے معاملے پر میری اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ یا اللہ تو اس سارے کیس میں انصاف کر اور افضل بھائی کے لیے اگلے جہان میں آسانیاں پیدا کر دے، آمین۔
دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔